السلام عليكم دوستو، آج اپنا پنڈ دکھا رہا ہوں سب کو کے ساتھ ہیں جا رہا ہوں پنڈ، یہ قبرستان ہے ہمارے پنڈ کا، ساتھ ہی قبرستان ہے، یہ دیکھیں قبرستان ہے، یہ جنگل سنا لا یہ آج ہمارا یہ گاؤں گھر تھا بہت پرانا جو ہم نے انتہائی سستا بیچ دیا تھا جہاں سے بہت دیر ہو گئی ہمیں گئے ہوئے آج ہم آئے ہیں پنڈ میں